أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم کہ میں لوگوں کے پروردگار کی پناہ مانگتا ہوں یا لوگوں کے حقیقی بادشاہ کی لوگوں کے معبود برحق کی شیطان وسوسہ انداز کی برائی سے جو خدا کا نام سن کر پیچھے ہٹ جاتا ہے جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے وہ جنات سے ہو یا انسانوں میں سے